بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہم آپ کے سامنے گلزار دوستہ حصہ دوم کا لیسن نمبر 6 پیش کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے آپ کی بارگاہ میں اس کے 5 اسباق تفصیل کے ساتھ پیش کیے تھے اور اس کی ہم نے 27 حکایتیں پیش کی تھیں۔ آج ہم آپ کے سامنے اس کی 28ویں حکایت سے پیش کر رہے ہیں اور مجلس برکات کا یہ ایڈیشن ہے اور اس کا جو ہے صفحہ 30 پہ پیش کر رہے ہیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں، سب سے پہلے حکایتیں بست و ہشتم۔ بست معنی 20، ہشتم معنی 8، 28ویں حکایت۔ اس حکایت کا سب سے پہلے ہم خلاصہ پیش کر دیں۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک شخص کسی حکیم کے پاس گیا اور یہ کہا کہ میرا پیٹ درد کر رہا ہے، دوا کر دو۔ حکیم نے پوچھا کیا کھایا؟ اس نے کہا کہ جلی ہوئی روٹی کھائی تھی۔ اس نے حکیم نے اتنا سنا تو حکیم نے اس کی آنکھ میں دوا ڈالنی چاہی۔ اس نے کہا کہ حکیم صاحب، پیٹ میں درد ہو رہا ہے اور آنکھ میں آپ دوا کیوں ڈال رہے ہیں؟ اس سے کیا نسبت ہے آپ کو؟ حکیم نے کہا، پہلے تیری آنکھ کو ٹھیک کرنا ہوگا، کیونکہ اگر تیری آنکھ ٹھیک ہوتی تو تو جلی ہوئی روٹی نہیں کھاتا۔ شخص نزد طبیب رفت۔ شخص ایک آدمی، نزد معنی قریب یا پاس، طبیب معنی ڈاکٹر، رفت معنی گیا، و گفت اور کہا۔ شخص ایک آدمی نزد طبیب ڈاکٹر کے پاس گیا و گفت اور کہا، شکم من، شکم من پیٹ، من من میرا، درد می کنت درد کرتا ہے۔ شکم من درد می کنت، میرا پیٹ درد کرتا ہے، دوا کن، دوا کرو۔ طبیب پرسید، طبیب نے پوچھا، پرسیدن مصدر پوچھنا، ہاں ڈاکٹر نے پوچھا، امروز چے خوردائی، امروز آج چے من کیا خوردائی تو نے کھایا ہے، آج تم نے کیا کھایا ہے؟ گفت، اس نے کہا، نان سوختہ، سوختن مصدر جلی ہوئی، اس میں فول، نان سوختہ، نان معنی روٹی، سوختہ جلی ہوئی روٹی کھائی ہے۔ طبیب دوا در چشمے او کردن خواست۔ طبیب معنی ڈاکٹر نے دوا او، دوا معنی دوا، در معنی میں، چشمے او اس کی آنکھ میں کردن خواست ڈالنا چاہی۔ ڈاکٹر نے دوا اس کی آنکھ میں ڈالنی چاہی۔ آ شخص گفت، اس آدمی نے کہا، اے طبیب، اے ڈاکٹر، درد شکم را با چشمے چے نسبت؟ درد شکم پیٹ کے درد، را معنی کو، با معنی سے، چشم معنی آنکھ سے، چے نسبت کیا نسبت؟ یعنی پیٹ میں درد ہو رہا ہے اور آنکھ میں دوا کیوں ڈال رہے ہیں، تو پیٹ کے درد کو آنکھ سے کیا نسبت ہے؟ حکیم گفت، ڈاکٹر نے کہا، اول ترا دوائے چشم می بایت کرد۔ اول، پہلے، ترا دوائے چشم، پہلے تجھے آنکھ کی دوا می بایت کرنی چاہیے۔ زیرا کے، کیوں کہ اگر چشمت درست بودے، اگر تیری آنکھ درست ہوتی، زیرا کے اس لیے کہ اگر تیری آنکھ درست ہوتی، نان سوختہ نمی خوردے، تو نان سوختہ جلی ہوئی روٹی، نان من روٹی، سوختہ جلی ہوئی روٹی نمی خوردے تو نہیں کھاتا۔ اس کے بعد ہے حکایت بست و نہم، 29ویں حکایت۔ 29ویں حکایت کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک شخص کی دینار کی ایک تھیلی گم ہو گئی اور اس نے قاضی کو خبر دی کہ میرے دینار چوری ہو گئے۔ بادشاہ نے، قاضی نے گھر کے تمام افراد کو بلایا اور ہر ایک آدمی کو ایک لکڑی دے دی، اور جو لکڑی ان سب کی لمبائی کے قد کے برابر تھی، اور یہ کہا کہ یہ لکڑی کو اپنے پاس رکھ کے چلے جاؤ اور پھر آنا واپس، جس کی یہ جو چور ہوگا اس کی لکڑی جو ہے وہ ایک قدر جو ہے ایک بالش چھوٹی ہو جائے گی، چھوٹی ہو جائے گی، جو چور ہوگا اس کی جو ہے وہ چھوٹی ہو جائے گی۔ اب جس نے جو چوری کی تھی اس نے کیا کیا، اس لکڑی کو ایک انگلی کی مقدار چھوٹا کر دیا۔ دوسرے جب قاضی کی بارگاہ میں پیش کیے گئے تو بادشاہ نے، قاضی نے لکڑیوں کو چیک کیا تو دیکھا کہ ایک کی لکڑی چھوٹی ہے، اور اس کو اس طرح سے چور کو پکڑ لیا اور دیناروں کی تھیری بھی حاصل ہو گئی۔ فا
فرماتے ہیں حکایت بست و نحو 29ویں حکایت، شخص را کی یک کیسہ دینار در خانہ گم شد۔ شخص ایک آدمی را من کو کی یک کیسہ دینار، کیسہ من تھیلی، دینار دیناروں کی تھیلی، در من میں خانہ من گھر میں، گم شد گم ہو گئی۔ ایک آدمی کی دیناروں کی تھیلی گھر میں گم ہو گئی، او قاضی بقاضی خبر کر، اس نے قاضی کو خبر کر دی۔ قاضی ہمہ مردمائے خانہ را تلبید، قاضی نے ہمہ من تمام سب مردمان خانہ گھر کے تمام لوگوں رامن کو تلبید بلایا، قاضی نے گھر کے تمام افراد کو بلایا، و با ہر کس یک یک چوب داد، و با ہر کس کس اور ہر ہر شخص کو، اور ہر ہر شخص کو، ہر کس شخص کو یک یک ایک ایک چوب مانے لکڑی داد دے دی، اور ہر ایک آدمی کو ایک ایک لکڑی دے دی، و کہ ہمہ آ در طول برابر گفت، کہ وہ تمام کی تمام یعنی لکڑیاں در طول لمبائی میں برابر بود، سب لمبی تھیں برابر تھیں، کہ وہ تمام لکڑیاں لمبائی میں برابر تھیں۔ وہ گفت اور کہا ہر کے دست است، اور کہا کہ جو کوئی بھی دست است چور ہے، چوبے او اس کی لکڑی بقدر یک انگشت، ایک انگلی کی مقدار دراز خواہد شد، دراز معنی لمبی ہو جائے گی۔ یعنی اس نے یہ کہا تھا کہ جس نے بھی چوری کی ہے اس کی لکڑی ایک انگلی کی مقدار لمبی ہو جائے گی، ایک انگلی کی مقدار لمبی ہو جائے گی۔ چوں ہمارا رخصت کرد، چوں جب تمام ہما معنی تمام، را معنی کو، رخصت کرد، جب تمام لوگوں کو رخصت کیا، شخصے کے دزدیدہ بود، وہ آدمی کے جس نے دزدیدہ چوری کی تھی، ترسید، ترسید مزر ڈرنا، ترسید ڈر گیا، وہ آدمی کے جس نے چوری کی تھی ڈر گیا، وہ چوب را بقدر یک انگشت تراشید، وہ چوب لکڑی را من کو بقدر یک انگشت، ایک انگلی کی مقدار تراشید چھیل دیا یعنی کاٹ دیا، اور ایک انگلی کی مقدار اس کو کاٹ دیا۔ روزے دیگر دوسرے دن چوں جب قاضی نے ہمارا تلبید، دوسرے دن جب قاضی نے ہمارا سب لوگوں کو تلبید طلب کیا بلایا، دوسرے دن جب قاضی نے سب لوگوں کو طلب کیا بلایا، و چوبہا دید، چوب کی جمع چوبہا اور لکڑیوں کو، دیدن مظر دیکھنا، و چوبہا دید اور لکڑیوں کو دیکھا، معلوم کر لیا کہ دزد ای است، کہ چور یہی ہے، کیسہ دینار ازو گرفت، کیسہ دینار دیناروں کی تھیلی ازو گرفت اس سے لے لی، و سیاست نمود اور اس کو سزا دی۔ اس طرح سے بادشاہ کی عقل مندی کی وجہ سے چور کو پکڑ لیا گیا اور اس کی ہاتھوں سے دینار کی تھیلی لے لی گئی۔ اس کے بعد ہے حکایت سی ام، یعنی 30ویں حکایت۔ اب یہ 30ویں جو حکایت ہے، وہ اس حکایت کا جو خلاصہ ہے، یہ ام لکھا ہوا اس میں، اور حکایت یہ 30ویں حکایت ہے، اور اس کے بارے میں یہ بیان کریں گے، کہ یہ حکایت کا خلاصہ یہ ہے کہ 30ویں حکایت کا، ایک شخص نے دوسرے شخص سے شرط لگائی، اور شرط اس طور پر لگائی کہ اگر میں بازی نہ جیتا تو ایک کلو گوشت میرے بدن سے تو کاٹ لینا۔ لیکن اتفاق سے وہ آدمی جو ہے اپنی شرط میں پورا نہ اترا۔ اب جو جس سے لگائی تھی اس نے کہا کہ پورا کرو شرط کو، اب وہ شرط جب پورا کرنے لگا تو اس نے اس کی شرط کو قبول نہ کیا، کہا کہ بھائی شرط پوری کرو، پورا کرنا، لیکن اس نے پہلے والے نے قبول نہیں کیا۔ دونوں قاضی کے سامنے، یا جو کہیں یوں کہہ سکتے ہیں اس کو کہ جس نے شرط کو پورا نہیں کیا، ابھی جس سے شرط لگائی گئی تھی یعنی مدعی دعویٰ کرنے والا تھا، اس نے شرط کو پورا کرنا چاہا اور دوسرے والے نے قبول نہ کیا، دونوں قاضی کے پاس چلے گئے۔ اب قاضی نے جو دعویٰ کرنے والا تھا اس سے کہا کہ معاف کر دو، لیکن اس نے جو ہے معاف نہ کیا۔ اب قاضی کو غصہ آ گیا،
قاضی نے فرمایا کہ ایسا کرو تو کاٹو تم اس کے، اگر تم چاہتے ہو معاف نہیں کرنا چاہتے اس کے گوشت کو تو کاٹو، اگر ایک کلو سے کم یا زیادہ کاٹے گا تو تجھ کو میں سزا دوں گا۔ اب جب دعویٰ کرنے والا ایسا نہ کر سکا کہ وہ کاٹے، ہو سکتا زیادہ کٹ جائے یا کم کٹے، تو مجبوراً اس نے معاف کر دیا۔ شخص بشخص شرط کرد، ایک آدمی نے ایک دوسرے آدمی سے شرط لگائی، اگر بازی نبایم، اگر میں شرط نہ جیتا، اگر بازی نمی، یعنی یوں کہیں گے اس کے بارے میں، اگر بازی نہ یابم، اگر بازی نہ جیت سکوں، اگر بازی نہ یابم، اگر میں بازی نہ جیت سکوں، یک آثار گوشت، آثار معنی ہوتا ہے سیر مقدار گوشت، تو ایک سیر مقدار گوشت، از اندانم، از معنی سے اندانم میرے جسم سے، من اندامن من میرے جسم سے، بتراش تم تراش لینا، اگر میں بازی نہ جیت سکوں تو ایک سیر گوشت میرے بدن سے تم تراش لینا۔ چوں بازی نیامفت، جب وہ بازی نہ پا سکا، ہار گیا، مدعی ایفائے شرط خواست، تو مدعی دعویٰ کرنے والے نے شرط کو پورا کرنا چاہا، او قبول نہ کرد، اس نے یعنی جیتی مدعی نے وہ شرط کو پورا کرنا چاہا تو اب اس نے قبول نہ کیا، دوسرے والے نے کہا رہنے دو۔ ہر دو پیش قاضی رفتند، دونوں لوگ قاضی کے سامنے پیش کہے گئے، قاضی مدعی را گفت، قاضی نے دعویٰ کرنے والے سے کہا، معاف کن، معاف کر دو، یعنی وہ پہلے والے جس نے یہ کہا تھا کہ میرے اس سے گوشت کاٹ لینا، وہ ہار گیا تو اس نے کہا آپ کاٹو، تو دوسرے والے نے جنہوں نے کہا کہ نہیں، اس نے قبول نہیں کیا، اگر چھوڑ دو، لیکن یہ اڑا رہا کہ کاٹو میرا گوشت کاٹو ہی، تو اب قاضی نے اس سے کہا چلو معاف کر دو، نہیں کاٹے گا یہ گوشت، تو اس نے قاضی نے کہا معاف کر دو لیکن قبول نہ کر، اس نے قبول نہیں کیا، نہیں کاٹنا ہی پڑے گا۔ قاضی برہم شد، قاضی برہم ہو گیا، غصہ ہو گیا، فرمود حکم دیا کہ بتراش تم خود کاٹو، تم کاٹو، لیکن اگر اندک یا زیادہ، از آثار خواہی تراشید، لیکن اگر اندک مانے تھوڑا یا زیادہ، از آثار ایک کلو سے ایک سیر مقدار سے کم یا زیادہ، خواہی تراشید تم نے کاٹا، ترا سیاست خواہم نمود، تو تجھے میں سزا دوں گا، یعنی تم اتنا تلے ہوئے ہو کاٹنے پر اپنا گوشت، تو اپنا گوشت کاٹو، اگر تم نے ایک کلو سے زیادہ یا کم کاٹا تو میں تمہیں خود سزا دوں گا۔ مدعی نہ توانست نہ چار شد، مدعی دعویٰ کرنے والا ایسا نہ کر سکا، نہ توانست مدعی ایسا نہ کر سکا، نہ چار معاف کر، نہ چار ہو کر کے اس نے معاف کر دیا، مجبور ہو کر، نہ چار یعنی مجبور ہو کر کے اس نے معاف کر دیا۔ تو اس طرح سے یہ جو حکایت ہے وہ آج کی حکایت 30 اور صفحہ نمبر 30 کے اور یہ آج کے لیسن نمبر 6 کے ہمارا یہ گلزار دوستہ دوم کا یہ مکمل ہو گیا۔ آج کا سلسلہ آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، کیسا لگا ضرور بتائیں، اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائیں۔